الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات الله برادران عزیز، مکتب حسینی میں درک و دریافت حقیقت توحید کا سفر جاری ہے، اور یہ وہ سفر ہے جو انسان سازی کے لیے ضروری ہے. انسان چاہے خود سازی کرنا چاہے، واہ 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 واہ، اب اگر آپ کی ادبی اور شعری لطافتیں بیدار ہیں تو میں عرض کر رہا ہوں کہ انسان چاہے خود سازی کرنا چاہے، چاہے خود سوزی کرنا چاہے، اگر وہ بخاطر توحید ہے تو وہی مثمر ثمر ہے، وہی نتیجہ بخش ہوگی، ورنہ پھر یہ دنیا اور یہاں کی زندگی خسارے کا سودا ہوگی. کل جہاں تقریر ختم ہوئی تھی اور میری توقع کے برخلاف آپ حضرات نے اس نقطے کی پذیرائی فرمائی تھی، جو نقطہ لفظ جلالہ کے حسن لفظی سے متعلق، حسن ذات و حسن معنی و حسن صفات و حسن افعال کی بات تو بہت بڑی ہے، حسن لفظی، واہ واہ واہ، یہ لفظ مبارک اللہ یہاں سے آیت الکرسی شروع ہو رہی ہے. کتنی مرتبہ یہ کلمہ قرآن مجید میں مقرر آیا ہے. اچھا، خدا کی قسم یہ بتائیے، مجھ سے، مجھ گناہگار سے، مجھ خاکی سے، مجھ خاطی سے، جب آپ لفظ اللہ سنتے ہیں تو ایک خاص لذت محسوس ہوتی ہے. سوچئے جب یہ لفظ علی نے محمد سے سنا ہو،
سبحان اللہ اللہ واہ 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 جب یہ لفظ مبارک بے شک دہانی مبارک پیغمبر سے ادا ہو سبحان اللہ سبحان اللہ اس لفظ میں کتنی تاثیر بے شک ساری کائنات مل کے کہے لا الہ الا اللہ اور ایک محمد کہے لا قابل مقایسہ نہیں ہے یہ بات قابل موازنہ نہیں قابل موازنہ نہیں ہے صرف ادائیگی دہن مبارک ہے پیغمبر سے اسی لیے کل جو میں نے جملہ کہا تھا آپ سمجھتے ہیں اس کے پیچھے کوئی دلیل روائی نہیں ہے دلیل آیت نہیں ہے دلیل قرآنی نہیں ہے دلیل عقلی نہیں ہے دلیل نقلی نہیں ہے سب کچھ ہے مگر سب کچھ ایک مجلس میں بیان کر دینے کی وقت کے اندر ظرفیت نہیں ہوتی ہے میں نے عرض کیا تھا نا کہ حضور کا جبرائیل سے قرآن مجید سننا حضور کے لیے شرف نہیں ہے قرآن مجید جبرائیل کا حضور کو سنا جبرائیل کے لیے شرف ہے اور فرمانے اس کی ایک دلیل روائی سن لیجیے ایک صلوات پڑھ لیجیے ایک اور بلند تر کہ اس کی دلیل روایت ہمارے یہاں معتبر سندوں سے یہ روایت پہنچی کہ معصومین نے فرمایا سبحنا فسبحت الملائکہ ہم نے تسبیح کی تو ملائکہ نے ہماری تسبیح سن کر تسبیح کی یعنی پہلے نور مبارک مصطفیٰ نے کہا اللہ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اس کے بعد فرشتوں کی زبان پر آیا اللہ سبحان اللہ لا الہ الا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نفس مبارک پیغمبر نور مصطفیٰ صلی اللہ زبان مبارک سے جب کلمہ اللہ جاری ہوتا ہوگا جب کلمہ لا الہ الا اللہ جاری ہوتا ہوگا تو کیا کیا حشر بپا ہوتا ہوگا اس لفظ کا حسن ظاہری حسن لفظی اب میں ساتھ ساتھ چل رہا ہوں مکتبی بحثیں ملا ملا کے اب دیکھیے لفظ بنا کیسے یہ لفظ اختلاف ہے اس میں کون سا مسئلہ نہیں ہے جس میں اختلاف لیکن یہ اختلاف یہاں پر ہے کہ یہ اس میں ذات ہے یا نہیں لفظ اللہ یہ اس میں ذات ہے یا اس میں ذات نہیں بہرحال یہ اس میں عالم کے طور پہ اس میں ذات کے طور پر حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کے لیے مخصوص ہے اور اس حد تک مخصوص ہے کہ پورا عربی ادب پڑھ لیجیے وہ لوگ جو ادب جاہلی کے شیدا ہیں دل وہ ادب جاہلی بھی اٹھا کے پڑھ معلقات پڑھ لیں ساتوں معلقے پڑھ لیں یا دسوں معلقے پڑھ لیں کیا کہنے اس زمانے کا ادب اس زمانے کی خطابت اس زمانے کے محاورات اور پھر بعد کے لفظ اللہ اور لفظ الہ میں فرق یہی ہے کہ لفظ الہ تو باطل خداؤں پر بھی اطلاق کیا گیا
لیکن لفظ اللہ کبھی باطل خدا پر اطلاق لفظ اللہ بے شک باطل معبود پر اس کا اطلاق نہیں ہوا. یعنی مشرکین نے بھی کفار نے بھی لفظ اللہ کا اطلاق اس اسم مبارک کا اطلاق بھائی جب اللہ اپنے لیے کسی چیز کو بچا کے رکھنا چاہتا ہے تو وہ بچا لیتا ہے. جب لفظ کو وہ اپنے لیے مخصوص کرنا چاہے تو کوئی کافر و مشرک اس لفظ کو استعمال نہیں کرتا. تو جب وہ کسی ذات کو کسی خانوادے کو اپنے لیے مخصوص کر لے تو اس ذات یا اس خانوادے کے قریب کہیں سے رجس کہاں پہنچ سکتا ہے؟ صلوات پڑھتے محمد والے. اتنے بت تھے 360 سب کے نام الگ الگ تھے کسی کو جرت نہ ہوئی کہ لفظ اللہ کسی کو دے دے. بتوں کے ہجوم میں بھی یہ لفظ محفوظ رہا. ایسے ہی کافروں کے ہجوم میں محمد کی ذات میں صرف محمد نہیں آپ کو بتاؤں بڑی لمبی فہرست ہے کون کون ذوات مقدسہ ہیں جو محفوظ رہیں بت پرستی سے شرک سے. پیغمبر کو تو لقب ہی آپ کا مصطفیٰ ہے. مصطفیٰ یعنی چنا ہوا اسے منتخب کیا گیا. اب تاریخ اٹھا کے دیکھیے اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اللہ نے پیغمبر کو چنا. محمد ابن عبداللہ کو اللہ نے اپنے لیے چنا ٹھیک ہے نا. لیکن ہمارے کانوں تک سب سے پہلے یہ خبر کس نے پہنچائی کہ یہ چنے ہوئے ہیں؟ انجیل اپنی جگہ، تورات اپنی جگہ، صحف انبیاء اپنی جگہ، وہ سب اپنی جگہ. وہ سب تو تحریف ہو گئی تھی کتابیں، پھر بھی اس میں ذکر مبارک پیغمبر تھا. لیکن ادب جاہلی کے دل دادا جو ہیں، شعر زمانۂ جاہلیت کے جو دل دادا ہیں، ان سے پوچھتا ہوں اگر قرآن مجید میں لفظ اصطفیٰ آیا ہے تو پھر یہ بتائیے کہ اصطفیٰ اور مصطفیٰ کا کلمہ ادب جاہلی میں تلاش کریں گے تو کس کے دیوان میں ملے گا؟ اور جہاں مل جائے اس کے لیے کیا کہیں گے؟ سب سے پہلی ذات جس نے محمد عربی کو مصطفیٰ کہا وہ ابو طالب کی ذات. اشارہ کیا تھا کہ ایک پورا مکتب فکر ہے جو قرآن کو صرف ادب جاہلی کی روشنی میں سمجھنا چاہتا ہے. تو اللہ نے وہاں بھی حجت تمام کر ابو طالب کو رکھا اسی یہ زمانے جاہلیت میں تاکہ حجت تمام ہو جائے، تاکہ حجت تمام ہو جائے. دیوان حضرت ابو طالب علیہ السلام وہ دیوان ہے جسے دیوان توحید کہنا چاہیے. حمدیہ قصیدے اس میں مل جائیں گے، نعتیہ قصیدے اس میں مل جائیں گے. سب سے پہلا نعتیہ مجموعہ دنیا میں اگر کوئی ہے. اب اس کے بعد آپ نے تو فوراً کہہ دیا دیوان ابو طالب، میرے لیے بڑی مشکل ہے.
سب سے پہلا اگر کوئی مجموعہ نعت پیغمبر کا ہے تو وہ یا تو قرآن ہے اور یا دیوان ہے وہ پارے سبحان اللہ سبحان اللہ. سب سے پہلا مجموعہ نعت تو خود قرآن ہے از اول تا آخر. خود خالق نے اپنے اس بندے اس مخلوق کی ثنا و صفت نعت و توصیف بیان کی. اس کے بعد اگر کسی مخلوق نے اس عظیم و شان مخلوق کی مدعی کی نعت خوانی کی شعر میں, اور شعر تک محدود نہیں ہے, شعر میں ہو یا نثر میں تقریر میں, وہ ذات گرامی حضرت ابو طالب ہے. دنیا میں جتنے نعت رسول پڑھنے والے ہیں وہ سب مکتب ابو طالب کے رضاخار ہیں. بہرحال میں بات یہ عرض کر رہا تھا کہ رب اکبر جب کسی چیز کو اپنے لیے مخصوص کر لے تو ہمت نہیں ہوتی ہے کہ کوئی اس کو پھر اختیار کر سکے. یہ عرب ایک سے ایک سخنور, ایک سے ایک بڑے سے بڑا شاعر ادیب خطیب, ایک سے ایک دریدہ دہن, کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ لفظ اللہ کو معبود برحق کے علاوہ کسی معبود باطل کے لیے استعمال کرے. ہمیشہ اس لفظ کا اطلاق ذات حق سمتی پر ہوا. الہ کا لفظ ضرور باطل خداؤں پہ بھی اطلاق ہوا, اگرچہ اطلاق باطل ہے. اطلاق ہونا الگ ہے, صحت اطلاق الگ مسئلہ ہے, بطلان اطلاق الگ مسئلہ ہے. میں کوئی لفظ کسی معنی میں استعمال کروں تو استعمال تو میں نے کیا, اطلاق تو ہوا, لیکن اب وہ صحیح اطلاق کیا میں نے یا غلط یہ الگ بحث ہے. لفظ الہ کا اطلاق ہوا لیکن لفظ اللہ کا اطلاق نہیں ہوا, یہ معمولی اختصاص ہے. دوسری بات کہ یہ اسم, یہ لفظ, یہ کلمہ مخصوص کیا تھا اللہ نے اپنے لیے, اور اللہ کی حیثیت کیا ہے؟ مبدا کی حیثیت. کیا ہے مبدا؟ ہر چیز وہیں سے شروع, خالق کل ہے. فلسفے کی بوجھل اور کند اور عاجزانہ زبان میں علت العلل ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کاز آف دی کازز علت العلل. اس ذات گرامی جس سے ہر شے وجود میں آئی, وہ غالباً تمہیدی تقریر میں عرض کر چکا ہوں, قوس نزول و قوس صعود کی اصطلاحیں آپ کے سامنے. ہر شے وہاں سے جب اترتی ہے, نازل ہوتی ہے درجہ بدرجہ, تو وہ قوس بنتا ہے, اور وہ قوس جو ہے قوس نزول کہلاتا ہے. بہرحال وہ مبدا ہے, ہر چیز وہیں سے شروع ہوتی ہے. چونکہ وہ مبدا ہے تو اس نے اپنے لیے نام بھی وہ رکھا جس میں پہلا حرف حروف ابجد میں مبدا ہے. سبحان اللہ حسن ہے نام کا, کسی کو محسوس ہو یا نہ ہو آپ نام رکھ لیتے ہیں. کبھی سوچتے ہیں اس نام کا پہلا حرف کیا ہو؟ ابجد میں سب سے پہلا حرف کون سا ہے؟ الف. تمام حروف کس سے بنے؟ الف سے. اللہ کا نام پہلا حرف کیا ہے؟ الف. یہ خود اشارہ ہے کہ یہ اس ذات کا اسم ہے کہ جو مبدا کل ہے علی الاطلاق. یہ بھی ایک حسن لفظی ہے. ختم کہاں ہوتا ہے؟ حرف ہو پر, جو حرف بے معنی نہیں ہے بلکہ بجائے خود اسم ہے. کل گزارش کر چکا کہ لفظ ہو بھی حرف ہو بھی اسم ہے, اور اسی لیے جب اس کا تسنیہ اور جمع بناتے ہیں تو ہے اپنی جگہ مخصوص رہتی ہے, محفوظ رہتی ہے. واو ختم ہو جاتا ہے ہوا کا, ہما ہم,
ہے اپنی جگہ محفوظ جوں کہ توں. بہرحال یہ سب مکتبی بحث ہیں, یہ سب مکتبی بحث ہیں. لفظ اللہ کا حسن بے پناہ ہے. ایک بات اور عرض کر دوں اور آگے بڑھوں. اگر یہ دلیل پوچھی جائے کہ کیا دلیل ہے کہ یہ اسم ذات ہے, یہ اسم ذات, تو اب یہاں پر یہ بھی دیکھ لیجئے کہ خود اسلامی لٹریچر میں اور قرآن مجید میں ذات ہمیشہ موصوف ہوتی ہے, صفتوں کا انتساب ذات کی طرف ہوتا ہے, ذات کا انتساب صفت کی طرف نہیں ہوتا. عموماً صفت کا انتساب ذات کی طرف ہوتا ہے. فلاں صاحب عالم ہیں, فلاں صاحب شاعر ہیں, فلاں صاحب ادیب ہیں, فلاں صاحب خطیب ہیں. تو فلاں صاحب یہ ہے ذات, عالم ہونا صفت ہے, ادیب ہونا صفت ہے, شاعر ہونا صفت ہے, خطیب ہونا صفت ہے. اور خدا نہ کرے وہ دور آ جائے کہ جاہل ہونا بھی صفت قرار پائے, نہ شاعر ہونا بھی صفت قرار پائے. مگر بہرحال نحوی ترکیب میں کبھی کبھی جاہل ہونا بھی صفت ہو جاتا ہے اور نہ شاعر ہونا بھی صفت ہو جاتا ہے. نحوی ترکیب میں تکوینی اعتبار سے, وجودی اعتبار سے, حقیقی اعتبار سے امور عدمیہ صفت نہیں ہے, لیکن ذات موصوف ہوتی ہے اور صفتیں ذات کی طرف انتساب پاتی ہیں. اب آپ ترکیبیں دیکھ لیجئے قرآن مجید میں, حدیث میں, تمام مسلم ادب میں, غیر مسلم ادب میں, ہمیشہ لفظ اللہ موصوف کی طرف کے طور پر آتا ہے, صفت کی حیثیت سے نہیں آتا. باقی جتنے اسماء حسنہ ہیں وہ اس لفظ اللہ کی صفت کے طور پر آتے ہیں. اللہ رحمان ہے, اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے, اللہ رازق ہے, اللہ خالق ہے, اللہ محسن ہے. تمام اسماء حسنہ صفت قرار پاتے ہیں, لفظ اللہ موصوف اس کے معنی ہے یہ اسم ذات ہے, وہ اسم صفات. کہیں آپ کو یہ ترکیب نہیں ملے گی کہ رحمان موصوف بن جائے یا رحیم موصوف ہو اور اللہ صفت. اللہ موصوف ہے, اللہ صفت ہے اور باقی تمام اسماء موصوف. اور اسی لیے بس توجہ رکھیے گا, اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ نام, یہ اسم گرامی, یہ لفظ جلالہ, یہ تو کسی کو نہیں ملا. اللہ نے اپنے بندوں میں سے کسی کو لفظ اللہ سے مشتق کر کے کوئی نام نہیں دیا, مگر اللہ کے ایسے بندے ہیں جنہیں اللہ نے اپنے اور ناموں میں سے مشتق کر کے نام دے دیے. سامنے کی مثالیں خود محمد و علی کی مثالیں ہیں. وہ محمود ہے, وہ حمید ہے, اس نے اپنے بندے کو محمد نام دے دیا. وہ علی ہے, اس نے بندے کو بھی نام علی دے دیا. صلوات پڑھو محمد و علی. لفظ اللہ سے کسی بندے کو اس لفظ سے کوئی نام نہیں ملا, لیکن اس کے صفات سے. یہ روایت مشہور ہے, ہمارے ہاں بھی ہے, ہمارے غیر کے ہاں بھی ہے, مگر ہماری غیرت مانع ہے کہ ہم غیر کا حوالہ دیں. میرے بعض جملوں پہ آپ واہ واہ کر رہے ہیں اور حضرت آیت اللہ علامہ بہاؤدینی تبسم فرما رہے ہیں. پروردگار ان کا سایہ سلامت رکھے. اس بزم میں کیسی بزم ہے, یہ خصوصیت میری تھوڑی ہے, یہ تو مکتب حسین کی, یہ تو نام گرامی حسین ہے جو ہر ایک کو کھینچ کے لیا.
ہرگز نہیں سمجھتا کہ یہ مجھ جیسے معمولی طالب علم کی حرز سرائی سننے کے لیے تشریف لائے ہوں گے, لیکن ہاں یہ مکتب حسین ہے کہ اس میں سب آدمی اس فرش پہ جمع ہو جاتے ہیں. جی خود شخصیت معمولی نہیں ہے, اور پھر یہ جس نظام کے نمائندے اور جس ذات کے نمائندے ہیں. میں نے جملہ پہلے بھی کہا تھا, اگر اس جملے کے کہنے پر لوگوں نے بڑی سرزنش کی, اللہ ان کی سرزنش فرمائے. ہم کہتے ہیں اس وقت عالم ظاہر میں, جملہ دہرا رہا ہوں, اس وقت عالم عالم باطن میں عالم غیب میں سرکار ولی عصر عجل اللہ تعالی فرج اور شریف کا وجود مبارک مقدس وجود ہے, وہ معصوم ہیں, کوئی درمیان میں قیاس کی بات نہیں ہے, وہ معصوم, وہ حجت خدا, وہ منصوص من اللہ, وہ فرزند زہرا, وہ پسر پیغمبر, وہ امید جہان, وہ ہیں حقیقتاً, اس میں کوئی شک نہیں ہے, تکوینی اعتبار سے بھی تشریعی اعتبار سے بھی. لیکن اس عالم ظاہری میں جہاں انسانوں کو طواغیت اپنی طرف کھینچ رہے ہیں, جہاں دنیا میں ایک سے ایک سرکش انسانوں کو اپنا بندہ بنانا چاہ رہا ہے, وہاں ایک ذات ہے صرف امید عالم بشریت, اور وہ ہے رہبر معظم حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی حسینی خامنئی. صلوات پڑھ دیجئے محمد. وہ ذات کبھی اپنی طرف نہیں بلاتی. مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ چند بار ان کی خدمت میں مشرف ہوا ہوں, ہر مرتبہ ایک تازگی روح لے کر واپس. ہمیں اگر تقویٰ کہیں مجسم نظر آیا تو اس ذات میں, اس خشیت الہی, خوف الہی اگر دیکھنا ہو تو کبھی کوشش کیجئے کہ وہاں پہنچیں اور نماز ظہر میں ان کے ساتھ نماز پڑھنے کا اتفاق ہو. جب مؤذن کہتا ہے اللہ اکبر, اس وقت ان کے چہرے کو دیکھ لیجیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ وہ علماء ہیں جنہیں دیکھ کر ہمیں اپنے امام یاد آتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ وہ علماء سبحان اللہ امام یاد آتے ہیں. یہ جو روایتیں ہیں کہ جب اذان ہوتی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روایتیں ہیں, خود حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب سے بھی روایت ہے, اور دوسرے حضرات سے بھی روایت ہے کہ حضور, حضور کا اخلاق, حضور کا اخلاق, خلق مجسم, خلق عظیم, اخلاق الہیہ کا جیتا جاگتا زندہ لازوال زندہ جاوید پیکر محمد ابن عبداللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ. لفظوں میں پڑھ لینا آسان ہے, تخلقو بے اخلاق اللہ, اپنے اندر اخلاق خدا پیدا کرو, لفظ ہیں. واقعی اگر کوئی ذات تھی روئے زمین پر جس میں اخلاق الہیہ مجسم تھے, لیکن ایک ظاہری مماثلت دیکھیے, اللہ کا نام بھی ایسا ہے جس میں کوئی حرف نہیں ہے جس پہ نقطہ ہو, محمد کا نام بھی ایسا ہے کہ جس پہ کوئی نقطہ نہیں ہے. اگر اخلاق الہیہ کوئی پیکر تھا زندہ جیتا جاگتا لازوال زندہ جاوید, تو وہ فرزند آمینہ تھا, فرزند عبداللہ تھا, وہ ابو طالب کی گود کا پالا تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب ان کے سامنے ان کا ظاہر مخلوق ہے اول, نور ہے اول, خلق ہے اول, ان کی ذات گرامی خود اسم الہی کا درجہ رکھتی ہے. اسم اعظم خدا کون ہے؟ آپ لوگ لفظوں میں ڈھونڈتے ہیں اسم اعظم,
لفظوں میں ڈھونڈتے ہیں اسم اعظم. اسم اعظم بتا دیجئے مولانا, اسم اعظم کس کتاب میں ہے, اسم اعظم کس روایت میں. وہ ہیں روایتیں میرے بھی پیش نظر ہیں. اسم اعظم الہی تو ذات گرامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اسم اعظم, خود اسم اعظم, خلق اول, مخلوق اول, تجلی اول, واسطہ فیض الہی, رتبہ اولا میں. لیکن جب مؤذن اذان دیتا تھا, اب اخلاق پیغمبر کا بیان جہاں ہے وہاں یہ ہے کہ حضور, لوگ کہتے ہیں مولا علی فرماتے ہیں اور دوسرے حضرات کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان اس طرح بیٹھے رہتے تھے پیغمبر کہ جیسے ہمارے اوپر ان کے وجود کی کوئی حیبت بھی نہیں ہوتی تھی, ہم مانوس ہو جاتے تھے, نہایت شفقت سے, لطف سے, کرم سے پیش آتے تھے, ہر ایک کی طرف پوری توجہ دیتے تھے. ہر شخص سمجھتا تھا کہ حضور کی پوری توجہ ہم ہی پر ہے. لیکن ادھر اذان کی آواز بلند ہوتی تھی, اس طرح چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا کہ جیسے معلوم ہوتا تھا ہم میں سے کسی کو پہچانتے بھی نہیں, سب سے رشتہ منقطع ہو جاتا تھا اور بس ایک رشتہ باقی رہتا تھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں ممبر بیٹھا ہوں, خدا کی قسم یہ روایت میرے ذہن میں تھی, مگر میں نے اس روایت کے معنی اگر کہیں دیکھے تو آیت اللہ العظمیٰ خامنے ہی کے محضر میں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میں عرض کر رہا ہوں, واہ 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 واہ, کہ ہم سب وہاں بیٹھے ہوئے تھے نماز ظہر سے پہلے اور لطف و محبت سے سب سے پیش آ رہے تھے. معلوم ہو رہا تھا کہ سیرت پیغمبر سے اقتباس نور کرنے والا کوئی ہے, احتساب کرنے والا کوئی ہے, کوئی ہے جو سیرت پیغمبر پہ عمل پیرا ہے. ادھر مؤذن نے اذان کہی, چہرے کا رنگ کر دیا, اللہ اکبر. ایسے علماء کی, ایسے فقہا کی, ایسے مجتہدین کی شان میں جب لوگ گستاخی کرتے ہیں تو واقعاً تکلیف. کچھ نہیں, ایسے متقین کی شان میں گستاخی کرنا اپنی بے تقوائی کی دلیل فراہم کرنا, ایسے علماء کی شان میں گستاخی کرنا اپنے جہل کا اعلان, ایسے رہبروں کی شان میں گستاخی کرنا اپنے بے راہ رو ہونے کی دلیل فراہم کرنا, یہ بتانا ہے کہ ہم گمراہ ہیں اور کچھ نہیں. بہرحال یہ باتیں زبان پر آ گئیں, ان کا کرم کیا آ گئے تو ایک بہانہ مل گیا مجھے یہ باتیں کہنے کا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. پروردگار ان جملوں کا ثواب انہیں ہدیہ. سبحان اللہ. ایک صلوات پڑھیے. بہرحال گفتگو ہو رہی تھی اس میں مبارک اللہ سے, اللہ یہ لفظ ذات حق صمدی نے اپنے لیے مخصوص کیا, اور کسی باطل معبود پر اس اسم مبارک کا اطلاق نہیں ہوا. لیکن دوسرے جو اسماء صفات ہیں, اسماء حسنہ ہیں, اس سے دوسروں کے نام مشتق ہیں. اللہ محمود و حمید ہے اور اس کا بندہ محمد, اللہ علی ہے اور اس کا بندہ علی. یہ اشتقاق تو کمال کا ہے, وہ بھی علی, یہ بھی علی. اب اگر کہیں کوئی دھوکا کھا جائے تو بیچاری کی مجبوری ہی. مجھے ہمدردی ہے ان سے جو دھوکا کھا جاتا ہے, ورنہ خالق خالق ہے, مخلوق مخلوق, عبد عبد ہے, معبود معبود. اس علی حکیم کی نمازیں دیکھ کر ہم نے سمجھا کہ کون معبود ہے, اس علی حکیم کے سجدے دیکھ کر ہم نے پہچانا کہ کون ہے علی عظیم, اس علی کی خشیت دیکھ کر ہم نے سمجھا کہ کون ہے وہ ذات جس سے خوف لازم ہے, علی شجاع علی. یہاں پہ جو ترکیبیں استعمال کر رہا ہوں شعرا کو رشک آئے گا,
اور نہ جانے کتنے مفتی میرے خلاف بھی فتویٰ دے دیں گے کہ دیکھیے صاحب توحید کے بیان میں شرک داخل کر رہے ہیں. جہاں تک زبان کا تعلق ہے, جب آپ آپ جب بعض شعراء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں تو خدا سخن بھی کہہ دیتے ہیں, کہتے ہیں نہیں کہتے ہیں. جب بڑے بڑے ثقات, بڑے بڑے مولانا اور بڑے بڑے علامہ حضرات نے اپنے قلم سے میر تقی میر کو, غالب کو اور انیس کو اور ایسے شعراء کو خدا سخن لکھا ہے, نہ خدا سخن لکھا ہے. اگر انہیں آپ خدا سخن لکھتے ہیں اس وقت آپ کی توحید کی رگ رگ حمیت آپ ہم سے سنیے. علی وہ ہیں جو خدا شجاعت ہیں, اس ترکیب کے ساتھ استعمال کیجئے, کوئی شرعی اشکال نہیں. نہ خدا شجاعت ہیں, خدا شجاعت زبان کے تک ادبی اطلاق شعری اطلاق بالکل درست ہے, کوئی شرک کا فتویٰ آپ تک نہیں آئے گا. لیکن بہرحال علی خدا نہیں ہے, بے شک علی معبود نہیں ہے, علی عبد ہیں, عبد ہیں, عبد, بے شک. اور وہ ایسے عبد ہیں کہ وہ خود فرماتے ہیں کہ میں تو محمد کے غلاموں میں سے ایک اتنا ہوں. رات کی تنہائیوں میں علی کا گریا, دن میں تیز دھوپ میں چلچلاتی دھوپ میں تپتے ہوئے پتھروں پر, تپتی ہوئی ریت پر علی کے سجدے. تاریخ میں محفوظ ہیں, تاریخ میں محفوظ ہیں. زندگی بھر علی نے سجدے کیے, کس کو سجدے کیے؟ واہ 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 واہ, کس کو سجدے کیے؟ یہ علی ہیں اور حسین. کاش میری زبان سے وہ دونوں مصرے صحیح ادا ہو جائیں. یہ بہت مشہور اور بہت بڑے شاعر کے مصرے ہیں کہ سجدوں سے کھینچتا ہے جو مسجود کی طرح. سجدوں سے کھینچتا ہے جو مسجود کی طرف, تنہا جو ایک اشارہ ہے معبود کی طرف. یہ شعر علی کے لیے بھی, علی بھی اس کے مصداق کامل ہیں, اور حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین. اسی لیے تو میں نے جملہ وہ کہا تھا غالباً پہلی تقریر میں, زبان پر آ گیا تھا کہ وہ جناب موسیٰ کا عہد تھا اور جناب ہارون کا, جب امت کو کہنا پڑا کہ آمنا برب موسیٰ و ہارون, ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لائے, ہمیں زیب دیتا ہے کہ ہم کہیں ہم علی اور حسین کے رب پر, تب ہوگی ہماری توحید معتبر. توحید معتبر ہو ہی نہیں سکتی اب. غالباً یہ جملہ, یہ جملے یا یہ مضمون پہلے کسی اور سیاق و سباق میں عرض کر چکا ہوں. حقیقتاً اگر اب توحید, توحید حق سمدی کہیں محفوظ ہے اپنی اصل شکل میں, تو وہ صرف مکتب محمد و آل محمد. یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے کہ توحیدی مذاہب بہت سے ہیں, توحیدی ادیان بہت سے ہیں. اہل تورات بھی مثلا اہل توحید ہیں, اہل انجیل بھی اہل توحید ہیں, ہرگز نہیں. اہل انجیل کی توحید کب کی سے پارا ہو چکی, یسی پارا ہو چکی, تسلیس کا شکار ہو گئی. اور اہل تورات کی توحید ان کا رب رب اسرائیل ہے, رب عالمین نہیں ہے. رب بنو
بنو اسرائیل، رب بنی اسرائیل، رب العالمین کا تصور ہے ہی نہیں، وہ رب العالمین کا تصور جو قرآن مجید میں ہے، اسے نظریاتی سطح پر بھی اور عملی سطح پر بھی، اخلاقی سطح پر، روحانی سطح پر، عرفانی سطح پر، وجدانی سطح پر، حقیقی اعتبار سے، ہر اعتبار سے اس توحید حق صمدی کو محفوظ رکھا ہے اگر کسی مکتب نے، تو وہ مکتب محمد ہو، آل محمد علیہ السلام. اس لیے اب اگر کسی سے کلمہ لا الہ الا اللہ قبول بارگاہ الہی ہوگا تو اس کے ساتھ تنہا کوئی لا الہ الا اللہ کہہ کے دیکھ لے اور چلا جائے جنت میں. بسم اللہ، میں کون ہوتا ہوں راستہ روکنے والا؟ خدا کا شکر ہے میرے نام کے ساتھ مفتی کا لقب لگا ہوا نہیں ہے، حالانکہ مفتی ہوں، فتویٰ دے سکتا ہوں، میرے اساتذہ نے مجھے حق دیا ہے، لیکن میرے نام کے ساتھ مفتی لگا ہوا نہیں، اللہ کا شکر. چونکہ حالانکہ اگر کوئی محترم شخصیت اس کے ساتھ واقعین صحیح معنی میں مفتی کا لقب لگا ہوا ہے تو محترم لفظ ہے، میں یہ نہ سمجھیے گا کسی کی شان میں گستاخی کر رہا ہوں، لیکن عام طور پر یہ لفظ ایسا پامال ہوا ہے کہ نہ پوچھئے. تو وہ عام طور پر جنت کی راہ میں جو سب سے بڑی رکاوٹ مومنین کے درمیان ہوتی ہے وہ مفتی ہوتا ہے. آج کل یہ مشکل ہے جنت کی راہ میں، مومن مسلم جنت جا رہا ہو اگر بیچ میں کہیں مفتی آ گیا تو جہنم میں پہنچا دے گا. صورتحال یہی ہے، جو صحیح مفتی ہیں ان کی بات نہیں ہے. دیکھیں ایسی باتیں جب بھی کہی جاتی ہیں تو پانی نشیب ہی میں مرتا ہے، فراز پہ نہیں جاتا. اگر کوئی علم و کردار کی بلندی پر ہے تو اسے کوئی آنچ نہیں ہے، پانی نشیب میں جائے گا. لیکن عام طور پر جو صورتحال ہے ایسا پامال ہوا یہ کلمہ کہ اللہ کے بیچارے بندوں کے درمیان اور اللہ کے درمیان یا جنت کے اور دنیا کے درمیان مفتی حائل ہے، سب سے بڑا حائل اس وقت مفتی ہے. مسلمان کہتا ہے ہم مسلم ہیں، وہ کہتا ہے نہیں تم جہنمی ہو، کافر ہو. وہ کہتا ہے ہم عبادت کر رہے ہیں، کہ نہیں آپ شرک کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم محبت کی رسمیں ادا کر رہے ہیں، کہ نہیں آپ بدعتیں کر رہے ہیں. یعنی نیت ہماری، محاسبہ آپ کا. ہماری نیت کی آپ کو کیسے خبر ہے؟ آپ خدائی کا دعویٰ کر رہے ہیں، یعنی مشرک ہیں آپ. اپنی خبر لیجئے، بھائی نیت ہماری، ہم اس علم کو بوسہ دے رہے ہیں. یہ علم اس لیے، علم توحید ہے اس لیے ہم بوسہ دیتے ہیں. اللہ سے محبت ہے، اللہ کا ہاتھ تو ملے گا نہیں کہیں چوننے کے لیے. محبت ہمیں اللہ سے ہے، یہ عشق جو خدا سے ہے اس کا اظہار کیسے ہوگا؟ ہر وہ چیز جو منسوب ہو جائے ذات حق سے. محمد ملیں گے ہم ان کے ہاتھ کو بوسا دیں گے، قدموں کو بوسا دیں گے. محمد نہیں ملیں گے ان کی رضا مل جائے گی، اسے بوسا دیں گے. محمد نہیں ملیں گے ان کی نالین ملے گی، اسے بوسا دیں گے. محمد نہیں ملیں گے ان کی چوکھٹ ملے گی، اسے بوسا دیں گے. ہو کر
دوچار ہو کر بادہ توحید میں مست ہو کر ہم محمد کی چوکھٹ پہ سجدہ کر رہے ہیں اور مفتی شرک کہہ رہا ہے. خود یہ مفتی جب دنیا کے سرکشوں کے آگے سجدہ کرتا ہے اس کے خلاف اگر کوئی فتویٰ نہ دے تو ہم موجود ہیں فتویٰ دے. ایسے سارے مفتی وہی حیثیت رکھتے ہیں جو میں نے عرض کیا کہ جنت کے وہ مسلمان کی راہ میں رکاوٹ. سب سے بڑی رکاوٹ اس وقت یہی ہے. مسلمان کہہ رہا ہے میں مسلمان ہوں, آپ کہہ رہے نہیں تو کافر. یہ حق صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اللہ جانتا ہے بندے کی نیت. اللہ کے رسول نے کہا انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. عجب نہیں, عجب نہیں کہ ایک مجذوب اپنے جذب کے عالم میں عشق کی سرمستی میں کوئی بھی عمل انجام دے اور خدا اسے ایسے مفتیوں کی نماز شب سے بھی زیادہ اہمیت دیتا ہو. اور اگر نماز شب صرف اپنی حیثیت عرفی کو باقی رکھنے کے لیے ہے تو وہ شرک ہے. بے شک, بے شک بات کہی ہے. واہ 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 واہ. اگر نماز شب کوئی پڑھتا ہے اس لیے کہ میں نہ پڑھوں گا تو لوگ کیا کہیں گے, کل میرے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے؟ یہ اللہ کے لیے تو نہیں ہوئی نا نماز شب, یہ نماز شب بدعت ہوئی, یہ نماز شب شرک ہے. اسی لیے کبھی کبھی رات بھر جاگ کر عبادت کرنے پر اطمینان و یقین کے ساتھ سو جانا بڑی عبادت ہے. سو جانا, سو جانا بڑی عبادت ہے. قربان ہو جائے ہماری جانیں سرکار رسالت پر اور سرکار ولایت پر. حدیث تو ہے, روایت ہے, سب کچھ ہے کہ رات بھر شک کے ساتھ جاگنا اور عبادتیں کرنا یقین کے ساتھ سو جانا اس سے افضل. لیکن یہ روایت روایت ہی رہتی, ہمیں درایت مل گئی. درایت بھی کس سے ملی؟ خدا کی قسم اب ایک جملہ کہوں گا, جتنی قسم کی عبادتیں ممکن ہیں اور متصور ہو سکتی ہیں ان تمام عبادتوں کو ذات علی ابن ابی طالب نے انجام دیا. اگر جاگنا عبادت ہے تو علی نے جاگ کر عبادت کی ہے, اگر نماز پڑھنا عبادت ہے تو علی نے نماز پڑھ کے عبادت کی ہے, اگر روزہ رکھنا عبادت ہے تو علی نے روزے رکھ کر عبادت کی ہے, اگر حج کرنا عبادت ہے تو علی نے حج کر کے عبادت کی ہے. جتنے رسوم عبادات ہیں شرعیہ اور واقعیہ وہ سب علی نے انجام دیے. اگر سونا عبادت ہے تو علی نے سو کر عبادت کی ہے. شب ہجرت علی کا سونا عبادت. اور اگر جنگ کرنا عبادت ہے تو علی نے جنگ کر کے عبادت کی ہے. علی کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے بھاری ہے. صلوات پڑھنے محمد. یہ ہوا کیا ہوا
بات اللہ کی ہو رہی تھی, علی تک کیسے پہنچ گئی؟ ارے یہ ان دونوں ذاتوں میں ایسا قوی رشتہ ہے, ممکن نہیں ہے کہ کوئی اللہ کی بات کرے اور علی کی بات درمیان میں نہ آئے, اور ممکن نہیں ہے کہ کوئی علی تک پہنچے اور خدا تک نہ پہنچ جائے, ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے. جو علی تک پہنچ گئے وہ خدا تک پہنچیں گے, وہ خدا تک پہنچیں گے انشاءاللہ. وہ بھی مجدہ ہے ان کے لیے جو علی کے عشق میں دیوانے ہیں اور علی کو رب کہتے ہیں. انہیں سمجھائیں گے خود علی کے میں رب نہیں, وہ رب ہے جسے میں سجدہ کرتا ہوں. بے شک علی خود سمجھائیں گے, میں کون ہوتا ہوں سمجھانے والا؟ علی خود سمجھا دیں گے کہ رب میں نہیں ہوں, رب وہ ہے. دیکھو جس کی راہ میں میں نے سجدے میں اپنی جان دے دی وہ ہے رب. دیکھو اس کی شان ہے, وہ لم یلد ولم یولد, وہ نہ کسی کا ابن ہے نہ کسی کا ولد ہے نہ کسی کا والد. دیکھو میں تو ابو طالب کا ولد ہوں, میں تو حسنین کا والد ہوں, کوئی ہے روئے زمین پہ جو اس حقیقت سے انکار کرے؟ علی شیر خدا فرزندے ابو طالب, حسن حسین سیدہ شباب اہل الجنہ, یہ جنت کے دو سردار کس کے بیٹے؟ علی ابن ابی طالب. علی والد بھی ہیں, علی ولد بھی ہیں. تو علی رب تو نہیں ہو سکتے, علی اللہ تو نہیں ہو سکتے, علی معبود تو نہیں ہو سکتے. اس لیے عشق کریں مگر انہی سے سیکھیں عشق کرتے کیسے. ہم سے نہیں, ہم کون ہوتے ہیں, ہم کون ہوتے ہیں, ہم کون ہوتے ہیں؟ ہم اپنے کو مفتیوں کی صف میں تھوڑی لانا چاہتے ہیں. ہم آپ کے اور جنت کے راہ میں, ہم آپ کے اور علی کے راہ میں, ہم آپ کے اور اللہ کے راہ میں نعوذ باللہ جو حائل ہوں, خدا اس دن کے لیے ہمیں باقی نہ رکھے. عذاب کی بجلی گرے اور ہم خاک ہو جائیں. علی سے سیکھیے توحید, علی سے سیکھیے عشق خدا, علی سے سیکھیے عشق مصطفیٰ, علی سے سیکھیے خود سازی, علی سے سیکھیے عشق خدا میں خود سوزی. خود سازی اور خود سوزی کے الفاظ سے مجلس شروع ہوئی تھی آج, لیکن ظاہر سی بات ہے الحدیث دو سجون, گفتگو شاخ در شاخ ہوتی ہے, بات کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے. مجھے سوچ کے کچھ آتا ہوں عرض کروں گا, بات کسی اور رخ میں چلی جاتی ہے. لیکن بہرحال یہ سارے بیانات پھر آپ کو اس منزل تک لائیں گے کہ اب اگر آپ کو توحید حق سمجھی سمجھنی ہے تو مکتب حسین سے آپ جدا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ممکن بے شک. بات لفظ اللہ کی ہو رہی ہے, دیکھیے لفظ اللہ کو کس کس طریقے سے معصومین نے برتا ہے, اس لفظ کا حسن ظاہری کیا ہے, جب مناجات کے انداز میں کہتے ہیں تو کس طریقے سے کہتے ہیں, کیا اس میں تاثیر پیدا ہو جاتی ہے. علی نے کیسے کیسے مناجاتیں کی, حسین نے کیسے کیسے مناجاتیں کی. یہ جو کل میں نے عرض کیا تھا کہ ذات حق محتاج دلیل و ثبوت و اثبات نہیں ہے, بے شک امیر المومنین نے مقام دعا میں ارشاد فرمایا ہے الحمدللہ الذی دل علی ذاتہ بذاتہ. تمام تعریفیں ہیں اس معبود برحق کے لیے جس نے اپنی ذات کی طرف اپنی ہی ذات کے ذریعے سے رہنمائی فرمائی. اللہ اللہ اکبر, یہ ایک جملہ خدا کی قسم کتنا عظیم جملہ ہے. کس کا جملہ ہے؟ ارے بھائی اب تو وہ دور آ گیا ہے کہ جملہ ان کا کسی اور کی زبان نام سے مشہور ہو جاتا ہے.
یعنی غصب کا سلسلہ اب تک جاری ہے. جملے مولا علی کے اور کسی اور کے نام سے سنائے جا رہے ہیں, لکھے جا رہے ہیں, چھاپے جا رہے ہیں. نہ حیا ہے نہ غیرت. غیرت تو وہاں ہو جہاں کلمہ لا الہ الا اللہ نفس میں راسخ ہو, اس لیے کہ یہ وہ کلمہ ہے جو انسان میں غیرت پیدا کرتا ہے. اللہ کے معنی غیر کے ہیں, غیر سے بحث غیرت نکلتی ہے. بحث رہ گئی, کل گزارش کرنا چاہتا تھا, کل بھی رہ گئی, آج بھی رہ گئی. کلمہ لا الہ الا اللہ, کلمہ لا الہ الا اللہ, دنیا میں جتنے علوم ہیں ان سب کا سر چشمہ یہ ایک کلمہ ہے. علوم علوم جتنے علوم ہیں, جتنی سائنسز ہیں, ان سب کا سر چشمہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. یہ بحث آئے گی, گزارش کروں گا. کلمہ لا الہ الا اللہ متن ہے تمام علوم کا. یہ معمولی نہیں ہے بحث آیت الکرسی کی. اللہ لا الہ الا ہو, ابھی اس سے بات آگے بڑھ ہی نہیں پا رہی. اور چند دن رہ گئے, اور یہ کلمہ تمام علوم کا سر چشمہ ہے, جامع متن. اور امیر المومنین کا یہ جملہ الحمدللہ الذی دل علی ذاتہ بذاتہ, حمد ہے تمام حمد, ساری تعریفیں اس معبود برحق کے لیے, سبحان اللہ سبحان اللہ, جس نے اپنی ذات پر اپنی ہی ذات کے ذریعے سے رہنمائی فرمائی. خدا کی قسم سوائے محمد و علی کے کوئی یہ کہہ بھی نہیں سکتا. میں نے جو جملہ کہا تھا یہ وہ ذوات مقدسہ ہیں جنہوں نے قرآن جبرائیل سے تھوڑی سنا. آپ نے سمجھا ہوگا کہ یوں ہی جوش خطابت میں کہہ گئے. یہ ذاکرین ممبر پر آنے کے بعد تو کہی جاتے ہیں شاعرانہ جملے, کوئی شاعرانہ جملہ نہیں ہے, اس کے پیچھے روایتیں ہیں, واقعات ہیں. یہ وہ ذوات مقدسہ ہیں جنہوں نے کلام حق کو ذات حق سے لیا ہے. یہ وہ ذوات مقدسہ ہیں کہ جو کہنے کا حق رکھتی ہیں کہ ذات حق نے اپنی ذات کے ذریعے سے رہنمائی فرمائی. یہی وہ ہیں جو دلیل ہیں اس مصرے کی, مجسم یہ مصرہ ہیں. آفتاب آمد دلیل آفتاب, آفتاب خود دلیل آفتاب. یہ ذوات مقدسہ, یہ ذوات ہیں. اور کوئی ایسی مخلوق نہیں ہے جو اس منصب پر فائز ہو, جو اس مرتبے پر فائز ہو, کوئی نہیں. آشا و کندہ غیر محمد و آل محمد ممکن نہیں ہے کہ اس مرتبے پہ فائز ہو جائیں. تاریخ پڑھ لیجئے, کوئی مل جائے تو ہماری بھی رہنمائی کر دیجئے, ہمیں کوئی تعصب نہیں ہے. کوئی تعصب نہیں ہے. میرے پیش نظر تو ایک حدیث کا مضمون ہے جو راوی نے ان الفاظ میں نقل کیا ہے کہ حضور نے فرمایا سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اور سے سنیے گا, راوی نے اس مضمون کو ان لفظوں میں ادا کیا ہے کہ لعن اللہ من تعصب او تعصب له, لعنت ہو اللہ کی اس پر جو تعصب کرے یا جس کے لیے تعصب کیا جائے. رسول نے فرمایا جو تعصب کرے, تعصب یا جس کے لیے تعصب کیا جائے, دونوں پر اللہ کی لعنت. اور دوسری جگہ معصوم نے ارشاد فرمایا, توضیح کی کہ بھئی تعصب کہتے اسی کو ہیں کہ جہاں حق کے برخلاف کسی کی جانبداری کی جائے, وہ ہے تعصب. تعصب کے معنی کیا؟ تعصب صرف حمایت نہیں ہے, نیری حمایت, خالص حمایت, مخلصانہ حمایت کا نام تعصب نہیں ہے. آپ حق کی حمایت کریں یہ تعصب نہیں ہے. حق کے برخلاف کسی کی حمایت کرے یہ ہے تعصب. ظاہر حق کے برخلاف جب کوئی حمایت کرے گا تو مورد لعن ہوگا. حق کے برخلاف جس کے لیے تعصب کیا جائے گا وہ خود عین باطل ہوگا. تعصب کی عینک ہماری آنکھوں پہ نہیں ہے,
کسی بات سے ہمیں تعصب نہیں ہے، کوئی اور ہو اس منصب پر فائز رہنمائی کیجئے، ہم قبول کر لیں گے کھلے دل سے، مگر جب تک کوئی ملے گا نہیں ہم در محمد و آل محمد سے کہاں جا سکتے ہیں؟ اب ہمیں توحید ملے گی تو اسی در سے، یا محمد سے ملے گی، یا علی سے ملے گی، یا زہرا سے ملے گی، یا حسن و حسین سے ملے گی، یا علی ابن الحسین سے ملے گی، ان سے ملے گی توحید. یہ لفظ کے معنی بتائیں گے، یہ معنی کے معنی بتائیں گے، یہ صفات بتائیں گے، یہ ذات و صفات کا رشتہ بتائیں گے، یا ذات و صفات و افعال کا رشتہ بتائیں گے، سب کو جو سمجھنا ہے یہی سمجھائیں گے. اللہ نے انہیں بنایا ہے اپنی ذات کو سمجھانے کے لیے. بس گفتگو ختم ہو گئی، وقت ختم ہو گیا. مجھے بہت سی باتیں ذہن میں آتی ہیں اور جب گھڑی کی سوئی پہ نظر پڑتی ہے تو بھی سوچتا ہوں کہ انشاءاللہ کل، اس لیے کہ وہ پورا مضمون ادا نہیں ہو پائے گا. اگر پورا مضمون ادا نہ ہو پائے تو بات مبہم ہو جائے گی، ناقابل فہم ہو جائے گی. دیکھیں ایک کارواں ہے جو کربلا کی طرف بڑھ رہا ہے. کہاں سے چلا ہے یہ کارواں آپ کو معلوم ہے؟ اس کارواں کا سفر شروع ہوا قبر پیغمبر سے، مدینہ الرسول سے. مدینے سے مکے آیا، مکے سے کربلا کی طرف روانہ ہوا. یہ کارواں ہے بہت مختصر. کربلا پہنچتے پہنچتے معروف یہ ہے کہ 72 نفوس ہیں. البتہ شہداء کربلا کی حقیقی تعداد کتنی ہے یہ قابل تحقیق اور قابل بحث بات ہے. لوگوں نے کتابیں لکھی ہیں. میرے استاد بزرگوار مرحوم آیت اللہ سید ابراہیم زنجانی نے بھی پوری یہ کتاب لکھی ہے، اور بہت سے حضرات نے کتابیں لکھی ہیں جس میں شہداء کربلا انصار حضرت ابو عبداللہ الحسین کا پورا تذکرہ ہے، اور تقریباً 100 سے زائد اور بعد میں 200 سے زائد شہداء کی نشاندہی کی ہے، ان کے نام موجود ہیں. لیکن بہرحال یہ 72 نفوس مشہور ہیں، معروف ہیں. یہ کارواں مختصر سا کربلا کی طرف جا رہا ہے. اس کارواں میں جو جزو اعظم ہے وہ امام حسین کے اعزاء ہیں، اہل بیت، عباس جیسا بھائی ہے، علی اکبر جیسا بیٹا ہے، قاسم جیسا بھتیجا ہے، اون و محمد جیسے بھانجے ہیں. ان میں کیا جذبات ہیں؟ یہ کس جذبے سے کربلا جا رہے ہیں؟ حسین تو فرزند رسول ہیں، حسین پیسر علی ابن ابی طالب ہیں، حسین دلبند زہرا ہیں، حسین حجت خدا ہیں، حسین امام ہیں. امامت کی تعریف میں جتنا بھی تفاوت ہو لیکن پوری امت حسین کو امام مانتی ہے، حسین امام. لیکن اور جو شخصیتیں ساتھ میں ہیں، یہ سب کے سب امام تو نہیں ہیں. امام نہیں ہیں اصطلاحاً، 14 معصومین میں شامل نہیں ہیں، مگر پھر بھی ان کا مرتبہ بہت بڑا ہے. یہ بحثیں الگ ہیں، اب یہ بحثیں کرنے کا وقت نہیں ہے. مراتب کی بحث بڑی نازک بحث ہے. علی اکبر کا کیا مرتبہ، قاسم کا کیا مرتبہ ہے، کیا مرتبہ. لیکن دیکھنا چاہیے کہ یہ کس جذبے سے جا رہے ہیں کربلا. کیا بیٹا اس جذبے سے جا رہا ہے کہ باپ کا ساتھ دینا ہے؟ بھتیجے اس لیے جا رہے ہیں کہ چچا کا ساتھ دینا ہے؟ بھانجے اس لیے جا رہے ہیں کہ ماموں کا ساتھ دینا ہے؟ بھائی اس لیے جا رہا ہے کہ بھائی کا ساتھ دینا ہے؟ ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہے. کیوں؟ کہ عالم غربت میں، عالم سفر میں جو گفتگویں ہوئی ہیں، جو مکالمے ہوئے ہیں، وہ سن لیجئے، تاریخ نے محفوظ رکھے ہیں. کربلا پہنچنے سے پہلے ایک منزل پر سرکار سید الشہداء نے ایک مرتبہ کا انا للہ
وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. برابر میں جوان بیٹا ہے دوسرے گھوڑے پر, کہا بابا یہ کون سا موقع ہے کلمہ استرجاع کہنے کا؟ یہ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ کیوں فرما رہے ہیں؟ کہا ابھی ہم نے دیکھا ہمیں موت کی سنانی سنائی جا رہی ہے. فوراً بیٹے نے سوال کیا, بابا ألسنا على الحق, کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ یہ مکتب حسینی, یہ مکتب حسینی, یہ مکتب حسینی, یہ مکتب توحید, یہ مکتب حق و صداقت ہے. بیٹا باپ سے پوچھا کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ کس عالم میں, کس منزل میں, کس عالم میں, کس منزل میں؟ یا شب عاشور کی گفتگو. یہ جناب علی اکبر کا جملہ ہے, آپ کو معلوم شب عاشور جناب قاسم نے اسی انداز سے پوچھا کیا ہم حق پر نہیں. بھتیجا 13 برس کا یا 14 برس کا سن, یہ بھتیجا اس طرح سے پوچھا ہے, چاچا کیا یہ ہم حق پر نہیں؟ اچھا آج اس عزا خانے میں ایک روایت قائم ہے, جو مسائل پڑھے جاتے ہیں وہ مسائل نہ علی اکبر کے ہیں اور نہ جناب قاسم کے. آج تو حسین کے 2 بھانجے آج اون و محمد کا تذکرہ ہے. آپ کو یاد ہے نا وہ روایت جو میں نے اس مرتبہ غالباً پہلی بار پڑھی ہے یہاں 2 محرم کو, کہ مدینے سے جب کارواں چلا ہے مدینے واپس ہونے تک, تمام روایتوں کا جائزہ لیجئے تو اندازہ ہوتا ہے کہ 2 ایسے مواقع تھے جب بی بی جناب زینب فرد غم و عالم سے غش کھا کے گئی. ان میں سے ایک موقع بعض روایتوں کی بنا پر وہ ہے جب کربلا وارد ہوئی اور کربلا کی زمین کا غبار اڑا اور مشام مبارک جناب زینب تک پہنچا, وہ ایک موقع ہے. لیکن اللہ رے شجاعت جناب زینب, مجھے نہیں ملا کسی روایت میں کہ عون و محمد کی شہادت کے بعد زینب کو غش آیا ہو. بس پوری شہادت تو میں پڑھ نہیں پاتا ہوں, بیٹوں کی شہادت پر زینب کے غش کھا کر گرنے کی روایت میری نظر قاسم سے نہیں گزری. کیا شجاعت ہے. صبح عاشور نمودار ہوئی تو جناب زینب نے اپنے بیٹوں کو سجا کر بھیجا, ماں نے اپنے ہاتھ سے بچوں کے سر پہ امامے باندھے, قبائیں پہنائیں, ردائیں دوش پہ ڈالیں, تلواریں حمائل کی, کہا جاؤ ماموں سے کہو ہمیں مرنے کی اجازت دو. یہ تاریخ ہے, شاعری نہیں ہے, یہ قصہ خانیاں نہیں ہے, تاریخ ہے. ماں بچوں کو بھیج رہی ہے, کس کے پاس؟ بہن بھائی کے پاس بھیج رہی ہے. کسے؟ بھانجوں کو. کس لیے؟ مرنے کی اجازت ہے, موت کی اجازت ہے. اس کربلا سے کیا کیا سیکھا جا سکتا ہے, کتنے محروم ہیں وہ جو ذکر کربلا سے محروم ہیں. اس کربلا سے کیا کیا سیکھا جا سکتا ہے, کتنے علوم, کتنے فنون, کتنے آداب, کتنے اخلاق, معرفت کے کیا درجے طے کیے جا سکتے ہیں, عشق خدا میں کیسے امتحان میں داخل ہوتے ہیں, کیسے کامیابی کے ساتھ امتحان سے نکلتے ہیں, یہ پورا درس کربلا میں ملتا ہے. ماں نے بچوں کو بھیجا. اب تاریخ بتاتی ہے کہ سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین سب کو شہادت کی اجازت دے رہے تھے, مگر بعض مواقع ایسے تھے جہاں اجازت دینے سے پہلے حسین کو بڑا تأمل ہوا, فوراً کہہ نہیں پائے جاؤ بیٹا, تأمل ہوا.
بڑا تعامل. ان میں سے ایک موقع یہ بھی ہے کہ جب آن محمد سامنے آئے کہ ہمیں اجازت دے دیجئے مرنے کی, حسین کو تعامل ہوا. اور جب حسین کو تعامل ہوا, بس وقت گزر چکا, میں بیان کو سمیٹ کر عرض کر رہا ہوں, تو پھر جناب بی بی زینب نے کہا, بھیا یہ نذرانہ قبول کر لیا. بہن کی بات بھائی رد نہیں کر سکا. حسین نے اون محمد کو میدان کی اجازت دی. یہ شہزادے گئے بے پناہ جنگ کی. ہم جب بچے کہتے ہیں تو اپنے محاورے زبان کے مطابق, لیکن ظاہر ہے کہ یہ نوجوان پہ سر تھے. بے پناہ جنگ کی, شیر بھی شیر شجاعت تھے. بے پناہ جنگ کی, نہ جانے کتنوں کو قتل کیا, لیکن ہر قتل کے ساتھ زخم بھی تو وارد ہوتے تھے جسم. بالآخر وہ منزل آئی جب زخموں سے چور ہو ہو کر زمین پر گرے, اور گرتے گرتے آواز دی, مامو جان مدد کرو. ادھر اون کی آواز آئی, ادھر محمد کی آواز آئی. حسین تیزی سے لاشوں پہ پہنچے. کل کا جملہ یاد ہے آپ کو؟ میرا جملہ نہیں تھا, تاریخ کا جملہ ہے. حور کا جوان بیٹا جب زمین پر آیا ہے اور اس نے اپنے بابا حور کو پکارا, تو حور سے پہلے حسین پہنچا, اور حور نے جب کہا, ابو عبداللہ آقا, فرزند رسول, فرزند زہرا, غلاموں پر, گناہگاروں پر یہ کرم, تو کہا ہے, جوان بیٹے کا لاشا بوڑھے باپ کو نہیں اٹھانا. مگر یہ حسین کس کس جوان کا لاشا اٹھا رہا ہے؟ یہ حسین کبھی اون محمد کا لاشا اٹھاتے ہیں, کبھی قاسم کا لاشا اٹھاتے ہیں, کبھی اکبر کا لاشا, کبھی چھماہ اصغر کا لاشا. یہ حسین ہاں, بس یہ منظر بھی مسلسل آپ کے سامنے ذکر کرتا رہا ہوں. حسین اون و محمد کے لاشیں جب خیمے میں آ گئے, حضرت ابو عبداللہ نے دیکھا, جب بھی کسی عزیز کا لاشا آتا ہے, زینب آگے آگے ہوتی. اون و محمد کا لاشا آیا, زینب نظر نہیں آئی. زینب سجدے خالق میں ہے, پروردگار میری یہ قربانی قبول کر. ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. معبود پروردگار, ہمارے دلوں میں چراغ توحید روشن رہے. پروردگار, ہمارے ہاتھوں میں دامن ختم نبوت رہے. پروردگار, ہمارے سروں پر سایہ ولایت علی ابن ابی طالب رہے. پروردگار, ہمیں صراط مستقیم عشق حسین پر گامزن رکھ. پروردگار, معبود جتنے افراد عشق خدا میں, عشق مصطفیٰ میں, عشق علی و حسین میں دنیا سے جا رہے ہیں, جو شہدائے راہ عزائے حسین ہیں, ان کے درجات بلند فرما, ان کے پسمندگان کو صبر جمیل و اجر جمیل عطا فرما, جو زخمی ہوئے انہیں جلد از جلد صحت کاملہ عطا فرما. مومنین کو توفیق دے پروردگار کہ یہ ان شہداء کے گھروں کی مدد کر سکیں, کمک کر سکیں, ان زخمیوں کی علاج کے لیے مدد کر سکیں. پروردگار, ان کو سعادت عطا فرما, ان کو توفیق عطا فرما, اور جو یہ کام انجام دے اس کی رزق, اس کے رزق و روزی میں برکت عطا فرما. پروردگار, حضرت ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما, اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رافت و رحمت و عدالت کا پرچم پھیلا.